वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। व हसन मिनका लम तरक़त्तु ऐनी व अजमल मिनका लम तलदिन निसाअ। खुलिक़्त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका खुलिक़्त कमा तशाअ। मुअज़्ज़ज़ सुन्नी सहीहुल अक़ीदा बरादरान इस्लाम, आपकी बारगाह में इल्तिमास ये है कि हम नबी आखिरुज़्ज़मा फ़ख्र मौजूदात सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, और ये होना भी चाहिए, इसलिए कि ये अल्लाह का हुक्म है और ईमान का हिस्सा है। हम मीलाद मनाते हैं, नबी पे दरूद व सलाम खड़े हो के पढ़ने को ताज़ीम समझते हैं, और हमारे मसलक व मज़हब में नबी की अज़मत और इज़्ज़त पे बेपनाह ज़ोर दिया जाता है। यहाँ हमने अभी महफ़िल मीलाद 1500वां जश्न मीलाद मनाया, पूरे एहतिमाम और खुलूस और अक़ीदत व मोहब्बत के साथ, और पूरी दुनिया ने मनाया। यमन, मिस्र, आपका मलेशिया, इंडोनेशिया और यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बर्मा, भूटान, बांग्लादेश, पूरी दुनिया में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये 1500वां जश्न मीलाद अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। आप यहाँ नबी की आमद के नारे लगाते हैं, जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। आप नबी को निदा दे के पुकारते हैं, सुबहान अल्लाह, इसलिए कि हमारा अक़ीदा है कि मुस्तफ़ा सुनते हैं। सलाम पढ़ते हैं, सुबहान अल्लाह। मगर यहीं पे एक बारीक सा फ़र्क ये है कि मदीने पाक में जब आप हाज़िर हों, और ख़ास उस जगह पे जहाँ रोज़ा रसूलुल्लाह है, तो वहाँ पर सलाम दरूद आहिस्ता आवाज़ से पढ़ें, नारेबाजी न करें, इसलिए कि ये तमाम कायनात में सबसे ज़्यादा मोतबर, मुक़द्दस, मुताहर, मुनव्वर और बाप अज़मत पाकीज़ा जगह है। यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा है। खुदा के लिए आपको मौका मिले कि आप नबी पाक के रोज़े पे जाएं, तो वहाँ किसी भी किस्म का हंगामा न करें, न नारों की शक्ल में, न दरूद सलाम की शक्ल में। आहिस्ता आहिस्ता, इतनी आहिस्ता पढ़ें कि आपकी अक़ीदत खुद अर्श मुअल्ला तक पहुँच जाए, और मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आप दिल में करें, आँखों से गुंबद खज़रा देखें, लबों पे दरूद सलाम हो, तो खून आपका सयाल खून इश्क़ रिसालत में जोश मार के आपकी रगों में बह रहा हो, ऐसे माहौल में आप नबी की बारगाह में रहें। अभी जो हुआ, अगर हुकूमत ने वहाँ की आपको हाज़िरी का इजाज़तनामा दिया और आप अपने नसीबे पे फ़ख्र करें कि आप हाज़िर हुए, लेकिन वहाँ जिस तरीक़े का रिएक्ट आपने किया है, ये मसलक आला हज़रत और इश्क़ रिसालत की शान के मनाफी है। इसलिए कि वो जगह है कि अदब गाहेस्त अज़ाश नाजुक तर नफस कुम करदा मियायत जुनैदो बा यजीद ईजा। ये तो अर्श के नीचे सबसे नाजुक तर जगह है। यहाँ ज़ोर से कदम रखना भी खिलाफ अदब है, ज़ोर से बोलना भी खिलाफ अदब है। और आपको अगर मालूम नहीं है, अक़ीदत व एहतराम में आप ज़्यादा बढ़ गए। बिलाशुबा हर मोमिन को अक़ीदत है, और आपने जो किया है वो अक़ीदत ही में किया है, लेकिन अक़ीदत गुलू का रुख इख्तियार न करे, ये उलमा की ज़िम्मेदारी है। और इसी ज़िम्मेदारी को अदा करते हुए मैं आपके सामने लाए आया हूँ कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सरकार आराम फरमा रहे थे। सहाबा इकराम आए और अरब के दस्तूर के मुताबिक ज़ोर ज़ोर से आवाज़ देने लगे। तो
اللہ کی رحمت کو جلا لایا کہ میرا حبیب آرام کر رہا ہے اور یہ لوگ اپنی ضرورت سے آئے ہیں اور زور زور سے آواز دے رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں آیت کریمہ کو نازل فرما دیا تاکہ حریم ناز مصطفیٰ کا ادب برقرار رہے۔ تو اب تو وہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی آرام گاہ اور ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی زندہ ہے، تو سرکار کا ادب اور زیادہ ہونا چاہیے۔ قرآن نے اسی وقت کہا، سبحان اللہ، یہ قرآن عظیم ہے، کنز الایمان۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ آل انڈیا تنظیم علماء اسلام نے جب جناب مصطفیٰ انٹرنیشنل کانفرنس 2015 میں کی تھی تو کثیر تعداد میں اس کو شائع کروایا تھا۔ اسی سے میں پڑھ رہا ہوں کہ قرآن عظیم نے ان صحابہ اکرام کی آواز پر جو نبی کے دروازے پہ دی گئی اس کا جواب کیا دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ امام اہل سنت اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اے ایمان والو، اپنی آوازیں اونچی نہ کرو اس غیب بتانے والے نبی کی آواز سے، اور ان کے حضور بات چلا کر نہ کہو جیسے آپس میں ایک دوسرے کے سامنے چلاتے ہو۔ اب اس کا ریئیکٹ کیا ہوگا؟ تو خدا نے فرمایا کہ اگر ایسا کرو گے ان تحبط اعمالکم، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تمہارے عمل اکارت ہو جائیں، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں احساس بھی نہ ہو۔ تم عشق میں نعرے لگا رہے ہو روضہ نبی کے سامنے، یا رسول اللہ یا رسول اللہ بلند آواز سے کہہ رہے ہو، آپ کے ایمان کی اور عشق کی شدت میں میں کسی قسم کا وہ نہیں کر رہا ہوں، لیکن وہ روضہ رسول ہے، وہ در پاک مصطفیٰ ہے، اس لیے وہاں پر ادب ہی سب سے بڑا عشق ہے۔ بلند آواز نہ نکلنے پائے، بلند زور سے قدم نہ پڑنے پائے اس سرزمین پر، اس لیے کہ امام اہل سنت کہتے ہیں حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والوں۔ آپ کو مدینہ پاک کی حاضری مبارک ہو۔ ہم بھی حاضر ہوئے تھے، اللہ نے توفیق دی تھی، پوری فیملی کے ساتھ اور اپنے دوستوں کے ساتھ، تو ہم نے وہاں پر جبکہ موقع بھی تھے، سلام بھی بلند آواز سے نہیں پڑھا، جب بھی سلام پڑھتے تھے آہستہ آواز سے، اس لیے کہ یہ کونین کے بادشاہ کا دربار ہے، اور اس کونین کے بادشاہ کے دربار کے آداب دنیا داروں نے نہیں بنائے، خود پروردگار نے بنائے ہیں۔ اس لیے ہم نے موقع ملنے کے باوجود بھی مدینہ پاک میں رسول اللہ کے روضے کے سامنے بلند آواز سے ایک دوسرے کو ہم سلام بھی نہیں کرتے تھے، آہستہ آہستہ درود، آہستہ آہستہ سلام پڑھتے تھے۔ لوگوں نے کہا بھی کہ آپ ویڈیو ڈالو، وہاں سے بات کرو کہ ہم روضے پہ ہیں، تو ہم نے کہا نہیں، یہ رسول اللہ کا دربار ہے، یہاں آنے کے بعد گنبد خضرا کی زیارت ہوتی رہے، رسول کے روضے سے آنا جانا ہوتا رہے، بس یہی سب سے بڑی عقیدت ہے۔ تو میں گزارش کروں گا میرے بھائی کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے، آپ اپنی نیک بختی پر جتنا بھی فخر کریں کم ہے، مگر نبی پاک کے دربار میں خدا را سلام کے نام پہ، درود کے نام پہ اور آمد مصطفیٰ کے نام پہ اس قسم کے بلند آواز سے نعرے نہ لگائیں کہ آپ کا عشق آپ کو شرمسار کر دے، ان تحبط اعمالکم، اور پتہ بھی نہ چلے کہ اب اعمال اکارت ہو گئے، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں احساس بھی نہ ہو، شعور بھی نہ ہو۔ میں ایک ادنا سا خادم ہوں، اپنے تمام جانے والے زائرین شہر مدینہ کی بارگاہ میں پھر ملتمس ہوں کہ خدا را مسلک اور عشق رسالت کو بدنام نہ کرو، اپنے اس جنون عشق کو اتنا ہی رکھو جو شریعت کے داب میں ہے، شریعت کی اجازت سے ہے، ورنہ ہر آدمی چاہتا ہے کہ نبی کا روضہ سامنے آئے تو ہم کیا سے کیا کر ڈالیں، لیکن شریعت کا حکم ہمارے لیے سد راہ ہوتا ہے اور داب شریعت ہمیں ملحوظ خاطر رہتا ہے۔ اس لیے خدا را اب ایسا نہ ہونے پائے کہیں آپ کے اس عمل سے عمل بھی آپ کے برباد ہو جائے، نیک عمل، اور اسلام و سنت مسلک اعلیٰ حضرت بھی دنیا بھر میں بدنام ہو جائے۔ میں محمد اشفاق حسین قادری، چیئرمین آل انڈیا تنظیم علماء اسلام، صدر سنی دارالافتاء، خلیفہ حضور تاج الشریعہ، قادری مسجد، شائستی پارک، دلی،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ.